अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज आपको बताएंगे कि सहाफ़ी सरापा एहतजाज बने और पहुंच गए डी चौक तक, और यहां पहुंचकर उन्होंने क्या एहतजाज किया, क्या नारे लगाए, किस किस्म की तकारीर हुई, ये सब आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक और सहाफ़ी आज जुल्म का शिकार हुआ है और वजह कोई नई नहीं है, वही वजह है जो हम सब के साथ, दर्जनों सहाफ़ियों के साथ हो चुकी है। तो ये आपके साथ सारी तफसील आज मैं शेयर करूंगी। इसके साथ साथ शेर अफजल मरवत साहब अब ऐसा लगता है कि बिल्कुल ही सटपटा गए हैं, और इसी वजह से अब कोई भी उनसे बात करे तो ऐसा लगता है कि वो झपट पड़ते हैं उसके ऊपर, और कुछ अजीब सी उनकी ज़हनी कैफियत है इस वक्त। तो आज भी मजीद उन्होंने कुछ कंट्रोवर्शियल बयानात दिए हैं, और उसके बाद जो उन्होंने इमरान रियाज पर हमला किया है उसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर आपको ये भी बताएंगे कि जनाब आगे चलकर क्या आपको मंजरनामा नजर आ रहा है, सिचुएशन क्या नजर आ रही है मुल्की हालात से मुतल्लिक। तो काफी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो आज बात का आगाज करेंगे कुछ अपने दुखड़े से, इसलिए कि आज बात मैं यहां से करना जरूर शुरू चाहूंगी कि जब से इमरान खान साहब की हुकूमत गई और रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, उसके बाद से मुस्तकिल तौर पर एक दबाव जो था वो आना शुरू हुआ मीडिया के ऊपर भी। और मैं इससे पहले कि मैं इस तरफ आऊं रजीम चेंज के बाद जो सूरत हाल है, क्योंकि फौरन बहुत सारे लोग ये कहना शुरू कर देते हैं कि जी ये तो इमरान खान के दौर में भी फलां चीज हुई थी और ये उससे पहले भी फलां चीज उस दौर में हुई थी। पहली बात तो ये है कि ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं होती कि चूंकि एक चीज पहले हुई है तो लिहाजा अब इस दौर में भी अगर हो रही है तो कोई मुजायका नहीं है, यानी कि ये चलती रहनी चाहिए। जब तक हम अपनी पिछली गलतियों का बोझ अपने सर से नहीं उतारेंगे, ये कह के कि चूंकि ये पहले भी हो रहा है तो इसको नॉर्मल नहीं करेंगे, तब तक ये गलतियां रुकेंगी नहीं, ये जराइम रुकेंगे नहीं, ये जो हमने बर्बरियत और जुल्म किया है ये रुकेगा नहीं। हमें सबसे पहले तो अपनी इस मेंटालिटी से किसी भी तरह जान छुड़ानी है। कुछ लोग तो जेन्युइनली ये बात कर रहे होते हैं और कुछ जानबूझकर ये बात करके जो आज के दौर का जुल्म है उसको थोड़ा सा कम करने या कम दिखाने की कोशिश करते हैं, और जानबूझकर ये बीच में बात ले आते हैं कि जनाब उस दौर में भी तो ऐसा हुआ था। किसी भी दौर में हुआ हो गलत है, लेकिन जो आज के दौर की मिसालें हैं वो आपको यहाँ माजी करीब में कहीं नहीं दिखती। जिस लेवल की फस्तायत और बर्बरियत इस वक्त जारी है वो आपको कहीं आसपास नहीं नजर आती। किसी भी मार्शल लॉ, जो भी हालिया मार्शल लॉ था जो मुशर्रफ साहब का था, उस दौर में भी आपको इस तरह की बर्बरियत नजर नहीं आती जो कि आज के दौर में हो रही है। तो लिहाजा सबसे पहले तो इस बात को अपने जहन से निकाल दीजिए कि इस दौर का मवाजना आप किसी भी ऐसे दौर से कर सकते हैं जो पिछले अभी कई अदवार गुजरे हैं। इमरान खान साहब के दौर में जरूर कुछ वाकयात हुए हैं, कोई आइडियल सिचुएशन नहीं होगी जाहिर है सहाफियों के लिए, और जो उस वक्त के नाकिद सहाफी थे उनके लिए भी मुश्किल दौर थे। कुछ लोग ऑफेयर भी हुए, एक दो लोगों को उठाया भी गया, एक दो लोगों की फेंटी भी लगी, तो ये वाकयात हुए। लेकिन ये बहुत आप कह सकते हैं कि कम वाकयात थे, ये भी नहीं होने चाहिए थे। मैं ये नहीं कह रही कि ये होने चाहिए थे, लेकिन जो हुए उनकी फौरी तौर पर रेमेडी भी हुई। अगर मतीउल्लाह जान साहब को उठाया गया तो इमरान खान साहब ने इंटरवीन करके उनको छुड़वाया भी। अगर सतूर के साथ हुआ तो उसके ऊपर भी बहुत जोरदार आवाज भी उठाई गई, और उस चीज को भी फौरी तौर पर बाद में उसका पता यही चला कि उस पर एजेंसियां मुलविस थी। कोई इमरान खान साहब के ईमा के ऊपर ऐसा नहीं हो रहा था कि सतूर को जाके मार के आओ। तो इसी तरह से और भी जो वाकयात हुए हों, मीर शकील उर रहमान साहब जो हैं उनको जेल के अंदर रखा गया है, या सार आलम साहब को गोली लगी, या तलत हुसैन साहब हों वो ऑफेयर हुए, या कुछ और एक दो लोग जो हैं वो भी ऑफेयर हुए। तो ये कुछ सहाफी हैं जिनके साथ कुछ कुछ वाकयात हुए हैं, और वो फिर उसको वो भी मैं कोई जस्टिफाई नहीं करी कि वो ठीक हुए। बेशक उनकी कोई भी आप जस्टिफिकेशन दें, लेकिन ये गलत था, नहीं होना चाहिए था। अगर उस वक्त भी सहाफियों को या मीडिया चैनल्स पर कोई प्रेशर आते थे या कोई फोन आते थे, वो भी नहीं होने चाहिए थे। लेकिन हैविंग सेड दिस, अब जरा आप इस रजीम पर आ जाएं जो इमरान खान साहब के दौर के बाद शुरू हुआ है। आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि यहाँ पर क्या सिचुएशन रही है। यानी अब मैं अगर आपको गिनवाना शुरू कर दूं कि आज मैं एक लिस्ट मुरतब कर रही थी कि कितने सहाफी जो हैं वो इमरान खान साहब के दौर के बाद बेरोजगार होना शुरू हुए, तो अब मैं सिर्फ अभी बेरोजगारी बता रही हूँ, बाकी मैं अभी उसकी बात नहीं करी कि कितने जान से गए, कितने अगवा हुए,
कितनों के ऊपर मुकदमात हुए, कितने इस वक्त भी बेचारे रूपोश हैं, जिला वतन हुए पड़े हैं, कितने जो हैं वो मुख्तलिफ किस्म के प्रेशर्स को फेस कर रहे हैं। तो ये मैं अभी सारी चीजें जो है वो एक तरफ रख कर बात कर रही हूँ। मैं सिर्फ आपको वो बता रही हूँ जिनका रोजगार छीना गया। तो बात शुरू होती है अरशद शरीफ साहब से। अरशद शरीफ, इमरान रियाज, इनको तो फौरी तौर पर आपने देखा कि ऑफेयर किया गया। साबिर शाकिर साहब, आरिफ हमीद भट्टी साहब, ओरिया मकबूल जान साहब, हारून रशीद साहब, डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब, उसामा गाजी, सिद्दीक जान, समी इब्राहिम, बैरिस्टर एहतशाम, शाकिर आवान, जुबैर अली खान, मखदूम शहाबुद्दीन, शाहिद असलम, जमील फारूकी, मुगीस अली, हरमीत सिंह, मजहर बरलास, आफ्ताब इकबाल, साद रसूल, फैसल चौधरी, नजमुल हसन बाजवा, इस्माइल कासिम, इकबाल हैदर, ये वो तमाम सहाफ़ियों की लिस्ट है जो मुझ तक नाम पहुंचे हैं। अगर कोई और भी ऐसे लोग हों जो बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं हुए मीडिया के ऊपर, या मैं उनको नहीं जानती, और अगर उनके साथ कोई इस तरह से मामला हुआ है कि उन्हें नौकरी से निकाला गया, तो वो मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन जो मेरे इल्म में है, ये मैं वो आपको लिस्ट गिनवा रही हूँ जो तकरीबन 24 लोग हैं। इसमें एक मेरा नाम भी शामिल कर लीजिए। चलिए, मैं तो बहुत अदना सी सहाफ़ी हूँ, लेकिन कर लीजिए मेरा नाम भी शामिल। तो ये तकरीबन 23-24 अफराद की लिस्ट है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। ये वो लोग हैं जो मुख्तलिफ चैनल्स के साथ, मुख्तलिफ इदारों के साथ वाबस्ता थे, और जिनको दबाव के तहत इनके चैनल मालिकान ने या इनके इदारों ने नौकरियों से निकाल दिया, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये लोग खुलकर बात कर रहे थे, इस मौजूदा हुकूमत के जुल्म, फस्तायत, जबर पर बात कर रहे थे, और उसके बाद इन सबको भी निशाने ब्रत बनाने के लिए इनके ऊपर जुल्म का सिलसिला शुरू कर दिया गया। और उसका सबसे आसान और पहला हरबा यह होता है कि नौकरी से निकलवा दो, क्योंकि ये एक माशी इस्तेहसाल जो है, जाहिर है कि हर शख्स को अपने रोजगार की फिक्र होती है, उसने अपना घर चलाना है, उसने अपने बच्चों को पालना है, उसके घर के अखराजात हैं, और वो कैसे मैनेज करेगा। हर किसी के पास जरूरी नहीं है कि बहुत सारे दीगर वसाइल हों या दीगर आमदनी के जराए हों। इतनी लंबी तादाद, मतलब अगर आप 24 लोग बेरोजगार कर रहे हैं तो उसका मतलब क्या है कि आपने 24 खानदानों के लिए जो उनका जरिया माश था वो छीन लिया। तो सबसे पहला तो ये काम है। अब आप देखिए कि इसमें से कितने वो नाम हैं जो कि इस वक्त बैरून मुल्क हैं, कितने वो नाम हैं जिनके ऊपर मुकदमात हैं, और कितने वो नाम हैं जो अभी तक रूपोश हैं या छुपते छुपाते अपने काम करते फिर रहे हैं। ये अभी सिर्फ मैं उन सहाफ़ियों की बात कर रही हूँ जो मुख्तलिफ इदारों से बाकायदा तौर पर वाबस्ता थे, कई साल से मुख्तलिफ मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर चुके हैं, नामवर लोग हैं जिनको लोग पहचानते हैं, जानते हैं। ये मैं उन लोगों की अभी बात कर रही हूँ। तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि इन्होंने किस लेवल का मीडिया के ऊपर जो है वो बैन लगाया है। आज जो इसमें ताज़ा इजाफा हुआ है वो जुबैर अली खान साहब का हुआ है। जुबैर अली खान एक नौजवान सहाफ़ी हैं, बहुत प्रोफेशनल सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं, वी न्यूज़ के साथ ये वाबस्ता थे। और वी न्यूज़ में जो दो ज़्यादा प्रोमिनेंट लोग हैं वो अम्मार मसूद साहब हैं और दूसरे वसीम अब्बासी साहब हैं। और ये दोनों आपको पता ही कि इनका रुझान किस तरफ है। और जुबैर अली खान एक बिल्कुल आज़ाद सहाफ़ी हैं, और वी न्यूज़ अदरवाइज तो बिल्कुल कोई इतना जान पहचान वाला चैनल नहीं था, लेकिन इनकी जितनी भी ज्यादातर एक्सक्लूसिव खबरें होती हैं वो जुबैर अली खान लेकर आए हैं। और अभी पिछले कुछ दिन, एक आध महीना पहले तक इनको बेस्ट रिपोर्टर का अवार्ड अलग से मिला था और कैश प्राइज भी मिला था कि वी न्यूज़ का ये इतने जबरदस्त रिपोर्टर थे। बाकी लोग भी और भी, नुसरत जावेद साहब को भी मैंने देखा इसके ऊपर, वो प्रोग्राम वगैरह भी करते हैं वगैरह, लेकिन जो रिपोर्टिंग है, जो एक्सक्लूसिव खबरें लेकर आए हैं वो जुबैर अली खान इनके लिए लेकर आते हैं। लेकिन वही बात कि क्यों यहाँ पर दौरे हाजिर में होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज क्यों उठा रहे हैं, क्यों निशानदही कर रहे हैं इन तमाम गैर कानूनी इकदामात की जो इस वक्त उठाए जा रहे हैं। इसी पादाश में पहले हल्की फुल्की वार्निंग्स और फिर उसके बाद नौकरी से निकाल दिया गया। और नौकरी से निकालते हुए भी कोई टाइम नहीं बीच में दिया गया कि भाई आपने कोई बंदोबस्त कर लेंगे या आपके लिए कोई ये इशू है। और बंदोबस्त होना भी क्या है, जब ये नौकरियों से निकलवाते हैं तो उसके बाद कहीं और भी नौकरी होने नहीं देते। ये जितने मैंने आपको नाम गिनवाए हैं ये वो लोग हैं जिनको निकलवाया गया और दोबारा किसी और चैनल में उनको काम करने ही नहीं दिया गया। अगर किसी ने कोशिश भी की गई तो उसमें रुकावट डाल के उनको नहीं ऑन एयर होने दिया गया। तो इस बात को इंश्योर किया जाता है कि दोबारा ये किसी और चैनल पर नजर भी ना आए। अच्छा, आप मुझे ये बताइए कि क्या आपको लगता है कि ये सब करने से आपने आवाजें दबा ली हैं, या आपको लगता है कि आपने कोई बड़ा कमाल कर लिया है और बड़ा कोई मकसद अपना हासिल कर लिया है? तो मुझे ये कह लेने दीजिए
کہہ لینے دیجئے مجھے کہ آپ نے اپنا ہی نقصان کیا ہے، کسی دوسرے کا کوئی نقصان نہیں کیا، کیونکہ رازق تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ جس نے بھی سیٹھوں کی نوکری سے جان چھڑائی ہے، اس کے بعد اللہ نے اس کے لیے بہت اچھا سبب مہیا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت اچھا روزگار کا وسیلہ رکھا ہے۔ ان سب کے گھروں میں الحمدللہ اچھا کھانا پینا بھی چل رہا ہے، ان کے روزگار بھی چل رہے ہیں، ان کے ہر ضروریات بھی پوری ہو رہی ہیں انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ آپ نے جس جرم کی پاداش میں ان کو نوکریوں سے نکلوایا، آج وہ زیادہ کھل کے اور زیادہ زوردار آواز میں، زیادہ آزادی کے ساتھ اس ظلم کے خلاف بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کیونکہ اگر یہ اتنے ہی رکنے اور ڈٹنے والے نہ ہوتے تو پھر آپ کے نوکریوں کے ڈراووں سے وہ پہلے ہی چپ کر جاتے، لیکن یہ لوگ وہ نہیں تھے۔ آپ ان میں سے 24 لوگوں کو آپ نے نکالا نوکری سے، کسی ایک کا موقف آپ بدل نہیں سکے۔ نوکریوں سے نکالا الگ، مقدمات الگ، مارا پیٹا الگ، جو کچھ کیا آپ نے وہ سب الگ، اس کے باوجود آپ کسی ایک کا بھی موقف نہیں بدل سکے۔ وہ آج بھی یہ تمام لوگ جہاں پہ کھڑے تھے اس سے زیادہ مضبوطی سے اس جگہ پر اب کھڑے ہیں۔ تو نقصان کس کا ہوا؟ آپ کا، کیونکہ آپ نے الٹا ان کو سیٹ کے چنگل سے آزاد کیا، وہ اور زیادہ آزادی کے ساتھ بات کرنے لگے۔ پہلے تو پھر بھی اداروں کا کچھ نہ کچھ پریشر ہوتا ہے، جب آپ اس طرح آتے ہیں کہ جی اب آپ کو آزاد کر دیا گیا تو پھر تو آپ اپنی مرضی سے کام کرتے ہیں، تو آپ نے ان کو اس سے آزاد کر کے ان کی وہ جو آخری بیڑیاں تھیں وہ بھی اتار پھینکی۔ اب اور کھل کے بات کرتے ہیں آپ کے خلاف۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ نے سراسر گھاٹے کا سودا کیا، کیونکہ تنقید تو اب بھی آپ کے خلاف ہو رہی ہے، اور آپ نے ساتھ میں یہ سارا وبال بھی اپنے گلے میں ڈال لی ہے۔ اللہ کی ناراضگی علیحدہ مول لی ہے، کیونکہ آپ نے کسی کے رزق پر لات ماری ہے۔ تو آپ نے کیا کمایا؟ مزید نفرت، مزید غصہ، مزید انتقام، یہی کچھ ہے اور کیا ہے؟ کیونکہ جو مقصد تھا اس چیز کا وہ تو پھر پورا نہیں ہوا۔ یا تو ہوتا نا کہ پھر سب اچھا ہو جاتا اور کوئی بات نہ کر رہا ہوتا، بات تو پہلے سے بھی زیادہ زوردار انداز سے ہو رہی ہے۔ اب یہ آپ بھی کا ایکٹ لے کر آئے ہیں اور اس کے خلاف آج بڑی تعداد میں صحافی باہر نکلے ہیں، ڈی چوک پر وہ گئے ہیں، اگرچہ پولیس بڑی تعداد میں تھی، پورا خوف کا ماحول بنایا گیا کہ احتجاج نہیں کرنے دیں گے، یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا، تو پھر کیا ہو گیا؟ پھر یہ ہوا کہ صحافیوں نے بڑی تعداد میں نہ صرف وہاں پہ جمع ہو کر پرزور نعرے بازی کی، مارشل لا اس کو قرار دیا جو اس وقت ماحول جاری ہے، اور انہوں نے کہا کہ وہ اپنا حق جو کہ بولنے کا حق ہے، جو آزادی اظہار رائے کا حق ہے، وہ سرنڈر نہیں کریں گے۔ ڈی چوک تک گئے، خوب انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا، اور انٹرنیشنل یونین آف جرنلسٹ کی جو پریزیڈنٹ ہیں وہ بھی اس احتجاج میں موجود تھیں۔ میرا خیال ہے جو ان کی موجودگی کی وجہ سے ہی تھوڑی لحاظ کر لیا آج اسلام آباد پولیس نے، ورنہ یہاں سے گرفتاریاں بھی ہوتی، شاید پھینٹی وینٹی بھی لگتی۔ تو یہ آج ساری صورتحال رہی۔ تو کبھی بھی آپ جبر کے ساتھ اس طرح نہیں کر سکتے، کسی کا موقف بھی آپ زور زبردستی سے نہیں بدل سکتے، یہ بات ذہن سے نکال دیجیے۔ اور اس کے بعد کوئی آپ یہ کر سکتے ہیں، کسی کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کروا دیا، کسی کو کوئی آپ نے دباؤ ڈال کے کسی وقت کوئی ٹویٹ ڈیلیٹ کروا دیا یا کچھ کر لیا، لیکن پھر کیا وہ اس کا دماغ بھی آپ نے بدل دیا؟ نہیں بدلا، دماغ میں تو الٹا آپ نے یہ بھر دیا کہ تم حق سچ پر ہو اور ہمارے خلاف اور بولو۔ یہ ہوتا ہے پھر اس کے بعد آپ نے تو اپنے اچھے خاصے حمایتی لوگوں کو اپنے خلاف کر لیا، تو یہ کمایا ہے آپ نے۔ تو سراسر گھاٹے کا سودا ایک شخص کی نفرت میں یہ ہے، عوام کو بھی ہر مکتبہ فکر کو اپنے خلاف کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جی کہ اس پہ صحافی مزید لاہعمل بنا رہے ہیں۔ اب IRUJ نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے، اور خاص طور پر جو زبیر علی خان صحافی ہیں ان کے حوالے سے اس معاملے کا نوٹس بھی لیا جائے گا، اس پہ آگے کا لاہعمل بھی طے کیا جائے گا، کیونکہ میرا خیال ہے یہ بہت زبردست بات ہوگی کہ اگر صحافی تنظیمیں صحیح معنوں میں کھڑی ہو جائیں اور ایکشن لے لیں کہ اگر کسی کے ساتھ ناجائز اس طرح سے کیا جائے کہ کسی کی نوکری جائے یا کسی کو اس انداز سے معاشی قتل کر کے اس کو گھر بھیج دیا جائے، تو اس کے اوپر اگر کوئی اسٹریٹجی بنائی جائے تو یقینی طور پر کچھ نہ کچھ پریشر ضرور آئے گا کہ کم از کم یہ نہ ہو کہ کوئی ایک فون کال پہ ڈھیر ہو جائے اور فوراً جی سر کہتا ہوا بات مان لے۔ تو تھوڑا سا ادھر سے بھی پریشر ہونا چاہیے کہ بھائی کل کو ہمارے اوپر بھی یہ بات آتی۔ آج عمران بھائی نے بھی اچھی سجیشن دی کہ لوگوں کو بھی چاہیے کہ ایسے اداروں کا پھر بوائیکاٹ کریں، ان کو انفالو کریں، ان کو ویوز نہ دیں، تاکہ ان کو بھی ایک زق پہنچے کہ اگر آپ ناجائز کر رہے ہیں تو پھر لوگ بھی آپ کو اسی طرح سے جواب دے رہے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اچھی سجیشن ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی کہ اس سے آگے ہو کیا رہا ہے۔
آج شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ بالکل بکھرے ہوئے پھر رہے تھے اور پھر آج انہوں نے بڑی عجیب و غریبی گفتگو بھی کی. میں ہی خان ہوں, میں ہی پی ٹی آئی ہوں, میں ہی جلسے کروں گا, ورکر میرے ساتھ ہے. بڑا کانٹروورشل اسٹیٹمنٹ تھا کیونکہ لوگ اس کا یہ مطلب ہی نکال رہے تھے کہ بھائی اس کا مطلب ہے یہ تو خان کے خلاف کوئی پتہ نہیں پی ٹی آئی بنانے لگا. میرا خیال ہے کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ جناب میں جو ہوں وہ پی ٹی آئی کا ہی حصہ ہوں اور عمران خان کے بعد تو میں ہی اس کا جیسے وہ علمبردار ہوں. تو شاید اس ٹائپ کی کوئی بات کہنا چاہ رہے تھے. اب وہی بات کہ مطلب جب آپ غصے میں جذبات میں بولتے ہیں تو آپ کو اپنے لفظوں پہ کنٹرول نہیں رہتا, اور اسی قسم کا آج پھر ایک مظاہرہ شیر افضل مروت صاحب کی طرف سے, اور پھر اس کے بعد اس طرح کی گفتگو کی اور کہا کہ جی آپ نے جو مجھے نکالا ہے وہ اپنے پاس رکھو واڑ کے, یہ وہ اس ٹائپ کی باتیں. بھائی آپ سے غلطیاں ہوئی ہیں, آپ کو معذرت خواہانہ رویہ اپنانا چاہیے, الٹا اور دھونس دھمکیاں دے رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد ایک بلا اشتعال فائرنگ کر دی اٹھا کے عمران ریاض بھائی پہ, مطلب منہ والی فائرنگ کی بات کر رہی ہوں, اور ان کے اوپر اٹیک کر دیا. عمران بھائی نے کچھ اپنے ولاگ میں شاید ذکر کیا ان سے متعلق کہ انہوں نے کوئی کیمپین کے لیے کہا تھا کہ اپوزیشن لیڈر مجھے بنانے کے لیے کوئی آپ بات کریں, اس طرح کی شاید کوئی بات تھی. تو اس کے بعد پھر جو اب یہ ان کو برا لگا ہے اور انہوں نے جناب اس کے اوپر عمران بھائی کے اوپر اٹیک شروع کر دیا, اور وہی گھٹیا قسم کی گفتگو جو مخالفین اور جو آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ عمران بھائی پہ لگاتے ہیں, وہی الزامات اس سے اپنے آپ کو اور ظاہر کر رہے ہیں کہ میں کدھر سے بات کرتا ہوں. وہی باتیں ہیں کہ جی آپ آئی ایس آئی کے ساتھ مل کر بھاگے ہیں, ان کے ساتھ مل کے چھپے ہوئے تھے, علی امین سے آپ مائننگ لائسنس مانگتے پھر رہے تھے, پتہ نہیں کون کون سے ہر طرح کے کرپشن کے بھی الزامات لگا رہے ہیں اور ساری باتیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنے گھٹیا پن کا ثبوت دے رہے ہیں آپ بیسکلی, کیونکہ جب آپ کے پاس کوئی جواز نہیں, آپ کے اوپر تنقید ہوئی, تو بجائے اس کے کہ آپ اپنے آپ کو کلیریفائی کریں, آپ بے بنیاد اور گھٹیا قسم کے الزامات ایک ایسے صحافی پر لگا رہے ہیں کہ جو اپنے حصے کا نہ صرف یہ کہ جبر سہ چکا ہے, آپ جیسوں کو تو ایک خراش تک نہیں آئی, آپ لوگ تو یہ احتجاج وغیرہ میں اندر دبک کے بیٹھے رہے اور اپنے ورکروں کو آپ نے آگے کیا ہوا تھا, اور وہاں پر آپ ان صحافیوں کو اٹھ کر اب بات کریں گے کہ جنہوں نے اپنی جان داؤ پر لگائی ہوئی تھی, جو موت کے منہ سے نکل کر آئے ہیں, اور ان کو آ کے اب آپ یہ بتائیں گے کہ بہادری کیا ہوتی ہے, اور ان کو آپ الزام لگا کے بتائیں گے کہ جناب تم کرپٹ ہو رہی ہے وہ. تو میرے خیال سے تو عمران بھائی کو جواب بھی نہیں دینا چاہیے, ہمیں بھی میرا خیال ہے اس طرح کی فضول اور گھٹیا گفتگو پہ کیا بات کرنی چاہیے کہ جو لوگ اس لیول پر آ جاتے ہیں. لیکن بنیادی طور پر اب یہ اپنے آپ کو مزید ایکسپوز کریں گے, یہ شو کریں گے کہ یہ کس لیول تک جا سکتے ہیں. تو یہ ہے بیسکلی ایک جو اس میں پتے کی بات ہے. اب یہ یہاں پہ بات رکے گی نہیں, یہ بہت سارے لوگوں کے بارے میں جو ان پہ بولے گا انہی کے بارے میں یہ ایک گھٹیا کیمپین شروع کر دیں گے, تو یہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. اور مزید برآں یہ کہ اس پہ جو حکومت کی حمایتی جو جس انداز سے ان کے لیے درد رکھ رہے ہیں, اس سے آپ کو مزید پتہ چل جاتا ہے کہ جناب ان کو بھی پتا تھا کہ یار اس بندے سے پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے, تو لہٰذا اس کو پارٹی میں رہنا چاہیے تاکہ یہ نقصان پہنچاتا رہے. تو وہ تو یہ چاہیں گے, اس لیے ان کے دل میں بڑا درد جاگ رہا ہے. تو یہ جو بات ہے خود ان کے اپنے خلاف جاری, لیکن ان کو یہ بات سمجھ نہیں آئے گی. بہرحال اب اس طرح کی باتیں کریں گے تو ورکرز کو اپنے خلاف اور کریں گے, اس کے علاوہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی. لیکن بہرحال شیر افضل مروت صاحب کی یہی خامی بھی تھی اور یہی ان کے زوال کا باعث بھی بنی ہے. آخر میں جی ایک نوٹیفیکیشن آج ہوا, وسیم رامے صاحب جو ہیں ان کو آج کوئی عہدہ دے دیا گیا تھا, جس کے اوپر کافی زور و شور سے احتجاج ہوا, اور پھر الزامات کا سلسلہ جو اب سوشل میڈیا پر کافی زیادہ آواز اٹھانے پر اس کو واپس لے لیا گیا ہے. آخر میں صرف یہ بات کہوں گی کہ آج پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ ان کے مختلف جو لوگ تھے آ کر جو میڈیا ٹاک بھی کر رہے تھے, اس سے جو انڈیا مل رہا ہے, جس کے بارے میں نے آپ کو کئی دن پہلے بتا دیا تھا کہ آگے چل کر بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک دفعہ پھر سے پی ٹی آئی سڑکوں پر احتجاج کی طرف جا رہی ہے, اور انہوں نے اس بارے میں اب باقاعدہ طور پر پلاننگ بھی کر لی ہے. اس دفعہ یہ احتجاج مختلف ہوگا, کیونکہ اب جو لوگ آگے آئے ہیں وہ یہ بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ ان کو فرنٹ سے خود لیڈ کرنا ہوگا, اور ورکر جو ہے, کارکن جو ہے, وہ پیچھے ہوگا. تو یہ انہوں نے اب اس کے اوپر جو ہے واضح اسٹریٹجی بنائی ہے, اور اب جو احتجاج ہے وہ اتنا ہومیوپیتھک ہوگا نہیں جس کو آپ آرام سے مینیج کر سکیں, اور اب پہلے کی طرح آپ شاید ظلم بھی نہ کر سکیں, کیونکہ اب آپ کو جو انٹرنیشنل قوتیں پیچھے سپورٹ کرنے والی تھی وہ بھی یہاں پر موجود نہیں ہیں. تو اس دفعہ آپ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا کہ آپ اسی طرح کی 26 نومبر کے واقعات دہرا کر کسی بھی طرح احتجاج کو ڈسپرس کر سکیں. تو یہ اب وہ والی بات ہوگی نہیں. تو کافی اگلے آنے والے جو دن ہیں وہ حکومت کے لیے ٹف ہو سکتے ہیں, اس سینس میں کہ اگر ایک اپوزیشن الائنس بھی بنتا ہے اور اس کے بعد پھر
سڑکوں پر پی ٹی آئی دوبارہ آتی ہے تو پھر شاید اس سچویشن کو سنبھالنا ان لوگوں کے لیے خاصا مشکل بھی ہو جائے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.